ایک بار چین کے سرسبز بانس کے جنگلات میں ایک عجیب و غریب کارٹون پانڈا رہتا تھا جس کا نام پفی تھا۔ پفی آپ کا عام پانڈا نہیں تھا، اس کے پاس جادوئی قابلیت تھی جس نے اسے جنگل کے دیگر تمام پانڈوں سے الگ کر دیا۔ جب بھی وہ ہنستا تھا، رنگین بلبلے اس کے منہ سے نکلتے تھے۔ ہر ایک کو ایک منفرد حیرت ہوتی تھی۔ پفی کی زندگی آسان اور خوشگوار تھی۔ اس نے اپنے دن بانس کے جنگلات، درختوں پر چڑھنے اور پہاڑیوں کے نیچے گرتے ہوئے گزارے۔ اس کی ہنسی سے جنگل گونج اٹھا تھا۔ جادو کے احساس سے ہوا کو اس نے پر کیا۔ دوسرے جانوروں نے پفی کو پسند کیا اور وہ اپنی ہنسی سے بھری مہم جوئی میں شامل ہونے کے خلاف مزاحمت نہیں کر سکتے تھے۔ ایک دھوپ والی صبح جب پفی پہاڑی کے نیچے گھوم رہی تھی، اس کی ہنسی نے ہوا کو بھر دیا اور اس کے منہ سے ایک چمکتا ہوا اندرخش کے رنگ کا بلبلا آیا۔ یہ جنگل کے تمام مخلوقات کی توجہ مبذول کرتے ہوئے نرم ہوا میں چمکتا اور ناچتا ہے۔ وہ چاروں طرف جمع ہوئے، ان کی آنکھیں حیرت سے بھری ہوئی تھیں۔ جیسے جیسے بلبلا پھٹ گیا، اس نے چھوٹے چمکتے ستاروں کا شاور جاری کیا۔ ہر ستارہ ایک چھوٹی چمکتی ہوئی مخلوق میں تبدیل ہو گیا۔ یہاں چھوٹے فائر فلائز، چھوٹے میلے اور یہاں تک کہ بات کرنے والے جانوروں کا ایک گروپ بھی تھا۔ پفی کی ہنسی جنگل میں جادو کو زندہ کر چکی تھی۔ فائر فلائز نے ایک دلکش لائٹ شو تشکیل دیا جس نے پورے جنگل پر گرم سنہری چمک ڈال دی۔ پریوں نے ادھر دوستانہ بینٹر میں مصروف بات کرنے والے جانور جنگل کو ہنسی اور چہچہانے کے ساتھ زندہ کرتے ہیں۔ پفی جادوئی دنیا سے حیرت زدہ تھا۔ اس نے غیر ارادی طور پر تخلیق کیا تھا اس جنگل کو۔ اس نے پریوں کے ساتھ کھیل کھیلے، فائر فلائز کے ساتھ ناچ لیا اور بات کرنے والے جانوروں کے ساتھ دلی گفتگو کی۔ یہ ایسے ہی تھا جیسے جنگل کی ایک حیرت انگیز سرزمین میں تبدیل ہو گیا ہو۔ پفی کی جادوئی ہنسی کا کلام دور اور وسیع پھیل گیا تھا اور دور دراز سے آنے والے جانور جادو کے جنگل کا دورہ کرنے آئے تھے۔ انہوں نے بھی خوشی کا تجربہ کیا اور حیرت کا اظہار کیا کہ پفی کی ہنسی لائے اور جلد ہی جنگل زندگی کے ہر شعبے سے مخلوق کے لیے ایک پناہ گاہ بن گیا تھا۔ لیکن جب وقت گزرتا گیا تو پفی کی ہنسی رکنے لگی۔ وہ اپنے جادوئی مہمانوں کی تفریح اور میزبانی میں اتنا مصروف ہو گیا کہ اس کے پاس اپنے لیے بہت کم وقت تھا۔ ایک بار بہت بڑا بانس کی تالیوں کا رخ موڑنا شروع ہو گیا اور جنگل کے متحرک رنگ ختم ہونے لگے۔ پفی نے محسوس کیا کہ اسے دوسروں کے ساتھ اپنی جادوئی ہنسی بانٹنے اور اپنے پیارے جنگل کی دیکھ بھال کرنے کے مابین توازن تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ بھاری دل سے اس نے اپنے جادوئی دوستوں کو الوداع کیا اور ان سے کہا کہ وہ اپنے بلبلوں پر واپس آ جائیں۔ جب وہ اپنے چمکتے ہوئے شعبوں میں داخل ہوئے تو پفی کی ہنسی نے انہیں واپس اندر لایا۔ ایک بار جب جادوئی مخلوق محفوظ طریقے سے اپنے بلبلوں میں واپس آ گئی تو پفی نے گہری سانس لی اور آنکھیں بند کیں۔ وہ ایک آخری بار ہنس پڑا اور سب سے بڑا، سب سے زیادہ حیرت انگیز بلبلا ابھرا۔
اس بلبل نے جادو کے جنگل کے تمام جادو کو گھیر لیا۔ نرم بھاپ کے ساتھ بلبلا غائب ہو گیا۔ جادو کو جنگل میں واپس جاری کیا۔ پانس کی نالیوں نے پھل پھولنے لگے اور رنگ ان کے متحرک شان میں واپس آ گئے۔ پفی نے یہ سیکھا تھا کہ حقیقی جادو نہ صرف ہنسی بانٹنے میں بلکہ اپنے آس پاس کی دنیا کی دیکھ بھال میں بھی بڑا ہے۔ پفی نے بانس کے جنگلات میں اپنی زندہ مہم جو اس سے لطف اندوز ہوتے رہے اپنے جانوروں کے دوستوں کے ساتھ ہنسی کا اشتراک کیا، اور جیسے ہی وہ ہنس پڑا وہ جانتا تھا کہ اصل جادو اس خوشی میں تھا کہ اس نے اپنے آس پاس کے لوگوں کے دلوں میں لایا تھا اور اس کے گھر سے اس کی محبت تھی۔ بانس کا دلکش جنگل جہاں ایک متجسس اور چنچل کارٹون پانڈا جس کا نام پفی ہے اس کے بعد خوشی خوشی رہتا تھا۔